बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है रैज़ ज़िया औलाद। तुसा ने देखते हो मेरा यूट्यूब चैनल अलबेला मुडाते। अज का जिहड़ा मेरा टॉपिक है वो है खुद यकीन। जो यकीन की राह पर चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी। जो यकीन की राह पर चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी। जिन्हों वसवसों ने घेरा वो कदम कदम पर बहक गए। तो अज का जिहड़ा मेरा टॉपिक है ना सी खुद यकीन करना है। यानी खुद यकीन क्या है? यानी अल्लाह ताला दी दी हुई नेमतें और खुद सलाहियतें होते भरोसा करना। अगर असा आपने सलाहियतें ते खुद यकीन ना करे सो तो अवला सा दूजे कोई यकीन नहीं से निभा सकते। अगर असा ही इंतजार है से कि दूसरे लोग सा कोई हौसला अफजाई करे सन, सा को अखेसन या सा को कोई गाइड करे सन तो असा कोई काम करे सूँ तो असा नहीं कर सकते। मतलब के तो इस सूरत हाल तुसा कभी कामयाब नहीं थी सकते। खुद का यकीन किवें बिल्ड किया वजे? मैं तो चाहत एक असूल से सा जो तुम अपना दे मतलब जो तुम अपना दे अपने खुद के यकीन को मतलब मजबूत बना सा। सब तो पहला असूल है कि किन्हीं भी कोई काम सीखण तो मतलब अगर तुम्हारे कोई मंजिल है, कोई तुरा टारगेट है जो तुम अचीव करना चाहते हो तो होंदे वास्ते होंदी तगो दो वास्ते होंदी कोशिश वास्ते तो खुद तो यकीन करेंदे हुए को सीखण की ज़रूरत है। जब तुम अगर तो कितों भी मतलब के होंदे सीखण वास्ते कुछ मवाद मिलती है, चाहे वो किताब है, चाहे वो टेलीविज़न है, मोबाइल थी सकते, इंटरनेट थी सकते, कोई चीज़ नहीं थी सकती। मतलब अगर तुम खुद यकीन करेंदे हुए अगर कई मंजिल को पावण चाहते हुए तो मतलब के तुसा सब तो पहले होंदा इल्म हासिल करो। जब तुसा होंदा इल्म हासिल करसो वल तो वो मंजिल आसान थी वैसे और खुद यकीन करने नाल नाल तो होंदा होंदे वास्ते तो हुनर हासिल करो। चाहे थोड़े इर्द गिर्द लोग थी सकते हैं, कोई महर हो कोई काम में मतलब के होंदा जो तो सीखण चाहते हो ये तो होंदा कोई महर थी सकते, होंदा कोई उस्ताद थी सकते। अगर तो इर्द गिर्द मौजूद क्या नहीं तो तुम बी जाते भी मतलब के मानते होंगे कहीं जितना का देखो कि मतलब के वो तो जितना तो देखो कि ये चीज़ ना होंदा कोई उस्ताद या कोई महर है मतलब के जरा मतलब के हो फन को हो हुनर के एक्सपर्ट है तो होंदे को सीख सक। दूसरा जरा असूल है मतलब के वो है खुद की गलतियों को सीखना। यानी जरा सा कोशिश करने हैं तो सारे वास्ते कोई ना कोई मुश्किल ज़रूर कई मंजिल को हासिल करने की खातिर इंसान को कई मंजिल को हासिल करने की खातिर इंसान को मुश्किल बेशुमार मुश्किल का सामना करना पड़ता है। तो सब तो पहले दूसरे नंबर तक कि असा उन्हें मुश्किल को बर्दाश्त करना है। उन्हें वास्ते असा उन्हें हल सोचना है कि असा उन्हें को किवें मुश्किल को अबूर कर सकूँ, उन्होंने मसाइल का असा किवें हल कर सकूँ, उन्हें सलूशन कर सोचना है। अगर तो खुद नहीं सोच सकते तो कई दूसरे लोगों को राय गिनो, दूसरे लोग उन्हें लोगों को राय गिनो जरे चीज़ एक्सपर्ट होवन, जरे अच्छे लोग होवन, जरे मतलब के तो आपको सही मशवरा दें, ना कि तो उन्हें लोगों को मशवरा गिना है जरे के मतलब के तुम्हारी कामयाबी तो जल्दे होवन तुम्हारे नाल हासिल करते होवन तो उन्हें लोगों को कहीं मशवरा नहीं गिना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो तो कहीं भी सही मशवरा कर ले सन, तुम्हारी हौसला शिक नहीं कर सन, जिंदी वजह करते तुसा ना सिर्फ खुद तो यकीन खो रहे सो बल्कि तुम्हारी मंजिल मुश्किल थी वैसे जिंदा मसूल नामुमकिन थी सकते कि नामुमकिन भी थी सकते। तो तीजा असूल है कि जेरा तोरे फर्ज करो तोरे कोई मंजिल हासिल करना चाह दो तो खुद दे तो यकीन दे नाल नाल तो उन्हें नाकामी को सीखना जेरा हो मंजिल को हासिल करने के दौरान अगर तुसा कुछ नाकामी का शिकार थे गयो तो उन्हें जरा नाकामियां हैं मतलब कि उन्हें को सीखना है। हर आने वाली नाकामी कोई ना कोई सबक रहते वेंदी है, चाहे इंसान पे डिपेंड है कि उन्हें को जाता को मुस्बत गिने या मनफी गिने। मनफी का मतलब ये है कि अगर तक कोई नाकामी है ज़्यादा तुसा को हूँ नाकामी को सीरियस गिन गिनो कि यार बस उन्हें मैं नाकाम थी गया और मैं कुछ नहीं कर सकता तो वाल तक नहीं हो तो कामयाब क्या थी सको। अगर हूँ नाकामी की तुम मुस्बत पहलू गिनो यानी जी तो नाकामी तक थी है मतलब मुस्बत पहलू किमें गिन सकते वो इवें गिन सकते कि मतलब कि हूँ नाकामी को तुसा ये समझना है कि ये जी नाकामी है एक तजर्बा है, तजर्बा कोई भी थी सकते, गलत थी सकते, सही थी सकते। अगर आने वाली नाकामी तुम्हारे वास्ते एक तजर्बा है मतलब क्या तो तजर्बा समझो मुस्बत पहलू इस तरह इस्तेमाल कर सकते हो कि तुम ये समझो कि जी नाकामी है मेरे वास्ते एक सबक है। हूँ नाकामी के उत्ते गौर करो कि मैं आखिर क्या गलती की है जिंदी वजह करते मेरे को ये नतज सही हासिल नहीं थे या पूरे नतज हासिल नहीं थे। भला हूँ अपनी मंजिल की तरफ दोबारा कोशिश करो वल तुम मतलब कि खुद यकीन करते हुए तो सब दोबारा कोशिश करो
تو منزل آسان تھی ویسے تھی جائے کہ مطلب کہ ڈوچے کو قصوروار نہ ٹھہراؤ انسان بھی ہمیشہ کوشش ہوندے کہ جنہ وہ ناکام تھیندے تو بھلا وہ ڈوچے کو جنہ ان ذمہ وار ٹھہرندے کہ یار میرے کے اگر فرض کرو ایک طالب علم ہے اگر وہ ناکام تھی ویندے تو یہ کچھ کہندے کہ یار جنہ میرے جڑے پڑھاؤن والے ہیں جڑے میرے استاد ہیں نا وہ ٹھیک ہے نا انہیں دے وچ نالج کہنا ہاں یا مطلب کہ میرے سکول دا ماحول صحیح کہنا ہے میرے کنے وسائل کہنا ہیں جن دی وجہ کرتے میں ناکام تھی گیا میرے والدین غریب ہیں جن دی وجہ کرتے میں ناکام تھی گیا یعنی خود کو کنی ہوئے نہیں کہندا کہ یار میرے وچ بھی کمیاں کوتاہیاں ہیں میں بھی جنہیں کوشش کہنی کی تھی اگر وہ طالب علم مطلب کہ کامیاب تھی ونجے اگر امتیازی نمبر حاصل کر ونجے تو سارا کریڈٹ وہ اپنے آپ کو رہندے وہ سمجھتے کہ میں ہی قابل ہوں میں ہی مطلب کہ محنتی ہوں میں ہی سارا کچھ کیتے جن دی وجہ کرتے میں کامیاب تھی گیا تو میرے جڑے میرے استاد نے کوئی کردار کہنے میرے والدین نے کوئی کردار کہنے والدین کو رشتہ داروں کو دوست احباب کو کنی کریڈٹ دینا کہ یار میرے انہیں بھی تعاون کیتا ہے تو ان کامیابی واسطے خود یقین کرنے والا ایک اصول یہ بھی ہے کہ مطلب کہ تساں دوجے کو قصوروار ٹھہراون دے بجائے خود کو ذمہ وار سمجھنا ہے اگر تساں دوجے کو قصوروار ٹھہرایا تو بلا مطلب کہ تساں دوجے واسطے بھی دوجے کو الزام لیندے رہے ویسو تساں کنی مطلب کہ اپنی منزل والے طرف کہنا ٹر سکسو جلے تساں یہ کوشش کرسو کہ یار اندے جڑے ذمہ دار ہاں مطلب کہ جڑی میری ناکامی ہے کسی نہ ذمہ دار میں خود ہاں جلے تساں خود تے محنت کرے سو ہوں ناکامی کو دور کرنے کی کوشش کرے سو اپنے اندر جڑے مطلب کہ جڑے عادات ہو سن جڑے مطلب کہ جڑے تو رکیاں پیا ہو سن جڑے منفی عادات ہو سن کوئی بھی تھی سکتے ہیں مطلب کہ وہ کوتاہی تھی سکتی ہے ٹائم دا ضائع کران تھی سکتے سستی تھی سکتی ہے کوئی بھی تھی سکتے اگر تو ہونے چیز مطلب کہ غور کرے سو تو ولا مطلب کہ ایک اپنی منزل دا صحیح تعین کر سکتے ہیں خود یقین کرنے ہوئے خود منزل دا تعین تو اچھی طرح کر سکتے ہو تو کامیابی طرف بڑی سپین لبا سکتے یقین کرنا بھی اصول یہ بھی ہے کہ مطلب کہ اپنے اندر تبدیلی گھنتے ہو جنا مطلب کہ ایسا اپنے اندر تبدیلی گھنتے ہو سننا سا اپنے کردار اپنے عادات اپنے مطلب کہ رسم و رواج مطلب کہ کوئی چیز اٹھن بہن اپنی نیچر اپنی فطرت تبدیلی گھنتے ہو سوں تو ولا اسا مطلب کہ خود تے بھی یقین کر سکدوں سارا جڑا جو خود تے یقین ہے نا وہ ود ویسے جلے مطلب کہ ساری عادتاں پرانے رہے ویسے وہ سستی والیاں وہ کوتاہی والیاں یا مطلب اپنے چاہتے ہیں کہ ساری منزل حاصل کر سکوں ان سے سارے آسانے پیدا تھی تو خود کو تبدیل کرنا پوسے اپنی عادات کو اپنی نیچر کو اپنی مطلب کہ اٹھن بہن کو اپنے میل جول کو اپنی وہ کمپنی کو جڑے مطلب کہ وہ منزل کو حاصل کرنے کی خاطر انہیں لوگ اٹھنا بہنا پوسے جڑے ہوں فیلڈ جو سن فرض کیتا مطلب کہ ایک شخص جڑا ہے نا وہ کاروبار کرنا چاہتے تو کاروبار کرنے کی خاطر مطلب کہ ان کو ضروری ہے کہ وہ کاروباری لوگ اٹھے بہے کیونکہ جب وہ کاروباری نہ اٹھ سے باسے ان کا مائنڈ کھل سے جب وہ مائنڈ کھل سے مطلب کہ ان کو کاروباری حضرات اٹھن بہن ان کو مطلب کہ معلومات حاصل دے سے اگر تسا کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہوئے کوئی مطلب کہ کسی چیز انٹرسٹ ہے کوئی ہنر تو حاصل کرنا چاہتے تو ہوں فیلڈ دے جڑا ریٹرن جڑے بندے ہیں مطلب کہ جڑے ہوں فیلڈ مطلب کہ متعلقہ بندے ہیں تو انہیں رابطہ رکھو تو انہیں تعلق بڑھاؤ جب تو انہیں تعلق بڑھے سو تمہارے واسطے خود دا یقین آٹومیٹک تمہارے واسطے خود دا یقین بیلٹ تھی ویسے تو اپنے آپ دے ایک بہتری محسوس کر سو تو آپ کو ایک اپنے اندر ایک تبدیلی محسوس تھی سے تو خود دے تو یقین کرن کتے خود دے اندر تبدیلی لانا بہت بڑی ضروری ہے کیونکہ جب تک تو خود دے اندر تبدیلی کا لاس ہو تو اگر کوئی انسان مطلب کہ کئی ماحول تبدیلی گھنتے آنا چاہتے تو ہوں واسطے ضروری ہے کہ سب تو پہلے وہ اپنے اندر تبدیلی گھنتے آئے وہ بعد مجھے تبدیلی کی امید رکھ سکتے ہیں بھی اصول یہ بھی ہے کہ مطلب کہ تو شارٹ کٹ کی بجائے لانگ ٹرم سوچو مطلب کہ انسان بھی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ سوچیں کہ میں کچھ جلدی رزلٹ حاصل تھی مجھے لیکن کہ مطلب کہ ایک جارے مطلب کہ کوئی مکان تعمیر کہنی تھی ویندا ایک جارے کوئی منزل تیار کہنی تھی ویندی ایک جارے کوئی بنگلے تے کوٹھے کہنی پڑ ویندے وہ واسطے ٹائم چاہیے ہوندے ہر منزل کو حاصل کرنے کی خاطر تک ٹائم چاہیے ہوندے واسطے محنت درکار ہوندے واسطے کافی کوئی منزل کو پاؤن کی خاطر کافی فیکٹر ہوندے جڑے مطلب کہ تو اپناونے پوندے ہیں تے خود یقین اس طرح بلٹ کیتا آ سکدے کہ مطلب دور اندیش ہونا چاہیے نہ کہ تو کوئی شارٹ کٹ رستہ سے تیار گھرنے کی ضرورت ہے کہ مطلب کہ کوئی شارٹ کٹ کامیابی دا کوئی شارٹ کٹ کہنی جڑے مطلب کہ تساں ایک چیز کو پراپر طریقے سے کرے سو مطلب کہ ایک چیز کو اچھے طریقے سے کرے سو بل تو کامیاب رہو اگر تساں شارٹ کٹ رہے سو تو کوئی نہ کوئی اندر ڈیفیکٹ ضرور ہے ویسے ڈیفیکٹ ہونے کی وجہ کرتے وہ تارے جڑے نا
रुकावट का बहस बढ़ता रहा है वैसे जल्दी वजह तुम अपने मंजिल काफ़ी रुकावट महसूस कर